ایک روایت ہے امام عصر سے مروی ہے, توقی کہتے ہیں امام عصر سے جو روایات آتی ہیں نمائندوں کو وہ نقل کی جاتی ہیں وہ توقیات کہلاتی ہیں, ایک توقی کے اندر ہے. امام فرماتے ہیں کہ ہمیں یہ پڑھی بھی ہے, میں نے بعض مجالس میں یہ روایت پڑھی ہے کہ ہمیں آپ کے ہر عمل کی گزارش پہنچتی ہے ہمارے پاس, ہم آپ کے ہر عمل سے آگاہ ہیں. شیعوں کو خطاب ہے, ہم تمہارے ہر عمل سے آگاہ ہیں. تم میں سے بعض کے اعمال ہمیں بہت دکھ پہنچاتے ہیں, بہت دردناک, اور اس میں امام کا فرمانا ہے کہ اگر ہمارے شیعوں کے کچھ اعمال نہ ہوتے تو ہم بہت پہلے آپ کی سرپرستی کے لیے ظہور کر چکے ہوتے ہیں.